تصور کریں کہ آسمان پر گہرا سکوت تاری ہے اچانک پہلا نرسنگا پونکا جاتا ہے زمین لرزنے لگتی ہے آسمان دہک اٹھتا ہے اور تاریخ کا سب سے بڑا فیصلہ اپنا پہلا قدم لیتا ہے یہ عام نرسنگے نہیں ہیں بلکہ یہ خدا کی عدالت کا ناقابل اٹل اعلان ہیں مکاشوہ کی کتاب میں ان سات نرسنگوں کا ذکر ایک ایسے وقت کے بارے میں ہے جب دنیا ہمیشہ کے لیے بدل جائے گی ہر نرسنگے کے ساتھ ایک نئی آفت ایک نیا راز اور خدا کے منصوبوں کا ایک نیا باب کھلتا ہے کیا یہ نرسنگیں ہمیں کسی بڑی جنگ کی تیاری کے لیے خبردار کر رہے ہیں یا پھر یہ خدا کی حتمی بادشاہی کے قیام کی شروعات ہیں یہ سایہ اور یرمیہ کی پیشگوئیاں بھی ان نرسنگوں کے ساتھ جڑتی ہیں اور ان میں ایک حیرت انگیز راز چھپا ہے یہ نرسنگیں وہی اعلان کر رہے ہیں جسے کوئی روک نہیں سکتا اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف علامتی آوازیں ہیں تو دوبارہ سوچئے کیا آپ تیار ہیں اس راز کو جاننے کے لیے کیونکہ آج ہم سات نرسنگوں کے پیچھے چھپے خدا کے حیران کن پیغام کو کھولنے جا رہے ہیں اس سے پہلے کہ ہم اپنی ویڈیو کا آغاز کریں میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ ود پاسٹر نجم اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کرے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو بلیس کرتا ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور آپ کے کومنٹس اور چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک like کرنا اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ آپ اس طرح کا اور کونٹینٹ دیکھنا چاہتے ہیں سو so, اگر آپ ہمیں فیس بک پر جوائن کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں فیس بک پیج کا لنک ڈال دیا جائے گا سو so, آپ وہاں پر جائیں اور اس لنک کو کلک کریں اور آپ ڈائریکٹ ہمارے پیج پر چلے جائیں گے ہمارے پیج کا نام پاسٹر نجم الناظر اوفیشل ہے سو آپ ہمیں فیس بک پر بھی جوائن کر سکتے ہیں آپ مکاشفہ کی دنیا میں کھڑے ہیں ایک پر اسرار خاموشی چھائی ہوئی ہے آسمان پر روشنی کا ایک دھندلا حالہ ہے اور اچانک سات فرشتے ظاہر ہوتے ہیں ہر ایک کے ہاتھ میں ایک نرسنگا ہے آپ کے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے پھر پہلا فرشتہ اپنے نرسنگے میں پھونک مارتا ہے اور کائنات لرزنے لگتی ہے خدا کی کتاب میں علامتوں کا ایک گہرا مفہوم ہے اور جب ہم سات نرسنگوں کی بات کرتے ہیں تو یہ محض عام نرسنگے نہیں ہیں بلکہ یہ خدا کے حتمی فیصلوں کے اعلانات ہیں مکاشوہ کی کتاب میں یہ نرسنگے ایک خاص مقصد کے ساتھ آتے ہیں یہ اتنا کامل ہے کہ ہمیں مکاشوہ کی کتاب میں عمر کے آخری حصہ میں نرسنگے کی عید کی تکمیل تلاش کرنی چاہیے اس وجہ سے آخری دن کی پیشن گوئیاں نرسنگے کے فیصلے اور نمبر نمبر سے بری ہوئی ہے. نمبر ساتھ تکمیل کی علامت ہے اور یہی وجہ ہے کہ مکاشفہ میں سات نرسنگے خدا کی طاقت کی تکمیل کو ظاہر کرتے ہیں جب نرسنگے بجتے ہیں تو یہ بادشاہ کی آمد کا اعلان کرتے ہیں مکاشفہ کی کتاب در حقیقت بادشاہ کی آمد کا مکمل اعلان ہے اس میں نرسنگ خدا کے فیصلے کی نشاندہی کرتے ہیں اور آخری وقت کے فیصلے اسی میں ظاہر ہوتے ہیں اسی طرح یشوا کی کتاب میں بھی نرسنگوں کا ذکر ہے جہاں سات نرسنگ یرو کی دیواروں کے گرانے کا سبب بنے یہ دونوں کتابیں مکاشفہ اور یشوا آپس میں گہرا تعلق رکھتی ہیں یشوا اور مکاشفہ میں نرسنگوں کا تعلق یشوا کی کتاب میں سات کاہن سات نرسنگے بجاتے ہیں سات دن تک نرسنگیں بجائے جاتے ہیں ساتویں دن ساتویں مرتبہ نرسنگیں بجائے جاتے ہیں اور یرو کی دیواریں گر جاتی ہیں مکاشفہ کی کتاب میں سات فرشتے سات نرسنگیں بجاتے ہیں ہر نرسنگا خدا کے ایک فیصلے کی علامت ہے ساتویں نرسنگے کے ساتھ خدا کی بادشاہی قائم ہو جاتی ہے یہ دونوں واقعات اس حقیقت کو ظاہر کرتے ہیں کہ نرسنگے فتح فیصلے اور خدا کی بادشاہی کے قیام کی علامت ہیں سات نرسنگے اور زمانے کی تکمیل مکاشوہ کی کتاب صرف آفتیں یا مصیبتوں کے بارے میں نہیں بلکہ خدا کی بادشاہی کے قیام کے بارے میں ہے جیسے اسرائیل وعدہ شدہ زمین میں داخل ہوا ویسے ہی مکاشفہ میں خدا کی بادشاہی زمین پر آتی ہے یشوا کی کتاب میں جنگ کے بعد سلطنتیں زوال پذیر ہوتی ہیں مکاشفہ میں اس دنیا کی بادشاہتیں زوال پذیر ہو کر خدا کی بادشاہی میں تبدیل ہو جاتی ہیں یشوا میں یرو کی دیواریں گرتی ہیں مکاشفہ میں شیطان اور اس کے نظام کی تباہی ہوتی ہے جب ساتوہ نرسنگا پھونکا جاتا ہے تو یہ اعلان ہوتا ہے دنیا کی بادشاہتیں ہمارے رب کی بادشاہی اور اس کے مسیح کی بادشاہی بن گئی ہے اور وہ اب تک بادشاہی کرے گا مکاشفہ کی کتاب گیارویں باب کی پندرہ نرسنگے اور خدا کی بادشاہت میں داخلہ مکاشفہ کی کتاب ہمیں ایک عظیم حقیقت سکھاتی ہے کہ جیسے بنی اسرائیل وعدہ شدہ زمین میں داخل ہوئے ویسے ہی خدا کے لوگ اس کی ابدی بادشاہی میں داخل ہوں گے یہ کائناتی یہرو ہے جہاں انسان کی حکمرانی کا زوال اور خدا کی حکمرانی کا قیام ہوتا ہے ساتوں نرسنگے آخری جنگ آخری فیصلہ اور خدا کی آخری فتح کا اعلان کرتے ہیں اب ہم ان ساتوں نرسنگوں کو ایک اور پروسپیکٹیو سے دیکھتے ہیں چلیں ایک سفر پر نکلتے ہیں بائبل کی گہرائیوں میں اور دیکھتے ہیں کہ ان سات نرسنگوں کی حقیقت کیا ہے پہلا نرسنگا زمین پر تباہی کا آغاز مکاشوہ کی کتاب آٹھ میں باب کی سات آیت جب پہلا فرشتہ نرسنگا پھونکتا ہے تو آگ خون اور اولے زمین پر برستے ہیں اور زمین کا تیسرا حصہ جل جاتا ہے کیا یہ صرف ایک منظر ہے نہیں یہ ایک علامت ہے جو یرمیہ کی پیش گوئی سے جڑی ہے دیکھ خداوند کا طوفان قہر کا جھکڑ نکل آیا ہے اور شریروں کے سر پر ٹوٹ پڑے گا یارمیا تیس باپ آیت یہ اس وقت کی نشانی ہے جب خدا کی عدالت زمین پر نازل ہوگی اور جیسے یسایہ چوبیس میں بیان کیا گیا زمین کمزور اور بوسیدہ ہو جائے گی یہ پہلا نرسنگا ہمیں خبردار کرتا ہے کہ زمین پر سب کچھ دائمی نہیں بلکہ سب کچھ خدا کے اختیار میں ہے دوسرا نرسنگا سمندر کی تباہی مکاشفہ آٹھ باب آٹھ سے نو آیت میں دوسرا فرشتہ نرسنگا پھونکتا ہے اور ایک عظیم پہاڑ جو آگ میں جل رہا ہے سمندر میں گرتا ہے پانی خون میں تبدیل ہو جاتا ہے اور سمندر کی مخلوقات مرنے لگتی ہے یہ یرمیا اکیاون باب اور اس کی پچیس آیت میں بیان کردہ بابل کے زوال کی یاد دلاتا ہے دیکھ اے ہلاکت کے پہاڑ جو تمام زمین کو ہلاک کرتا ہے میں تجھ پر ہوں خداوند فرماتا ہے اور میں اپنا ہاتھ تجھ پر بڑھاؤں گا اور تجھے چٹانوں سے لڑکا دوں گا اور تجھے جلا ہوا پہاڑ بنا دوں گا یہ علامت ہمیں بتاتی ہے کہ جب خدا کا انصاف آتا ہے تو بڑی بڑی سلطنتیں بھی نیست و نابود ہو جاتی ہیں جیسے مصر کی طاقت سمندر میں غرق ہو گئی تھی ویسے ہی یہ نرسنگا ہمیں یاد دلاتا ہے کہ دنیا کی بڑی بڑی قوتیں بھی خدا کے حکم کے تابے ہیں تیسرا نرسنگا پانیوں کی کڑواہٹ مکاشفہ آٹھواں باب دس سے گیارہ آئے تیسرے فرشتہ نے نرسنگا پھونکا تو ایک بڑا ستارہ مشل کی طرح جلتا ہوا آسمان سے گرا اور دریاؤں کی تہائی پر اور پانیوں کے چشموں پر آ پڑا اس ستارے کا نام ناگدونہ تھا اور پانی کی تہائی ناگدونہ کی ماند کڑوا ہو گیا اور بہت سے آدمی پانی کی تلخی کے سبب سے مارے گئے یہ ہمیں یہ سایہ چودویں باب کی اس پیش گوئی کی یاد دلاتا ہے جہاں لوسیفر کو آسمان سے گرنے والا ستارہ کہا گیا ہے یہ نرسنگا ہمیں خبردار کرتا ہے کہ گناہ کا زہر زندگی کے پانیوں میں سرائت کر سکتا ہے وہ چیزیں جو ہمیں زندگی بخشتی ہیں وہی ہمارے لیے موت بن سکتی ہیں اگر ہم خدا کے رستے سے ہٹ جائیں چوتھا نرسنگا سورج چاند اور ستاروں کی تاریکی مکاشوہ کی کتاب آٹھ میں باب کی بارہ آیت جب چوتھا فرشتہ نرسنگا پھونکتا ہے تو سورج چاند اور ستارے تاریکی میں چلے جاتے ہیں زمین پر ایک عجیب سا ہندیرہ چھا جاتا ہے یہ یسایہ تیر میں باب کی دس آیت میں خدا کے فیصلے کی نشانی ہے سورج اندھیرا ہو جائے گا اور چاند اپنی روشنی نہ دے گا یہ نرسنگا ہمیں یاد دلاتا ہے کہ جب انسان روشنی کو رد کرتا ہے تو اندھیرا آ جاتا ہے خدا کا نور ہمیشہ قائم ہے لیکن جو اسے قبول نہیں کرتے ان کے لیے صرف تاریکی بچتی ہے پانچواں نرسنگا کھائی کا فرشتہ اور ٹڈیاں مکاشوہ کی کتاب نام باب کی ایک سے گیارہ آئیت یہ وہ لمحہ ہے جب اتھا گڑے کو کھولا جاتا ہے اور وہاں سے دھواں اٹھتا ہے ٹڈیاں نکلتی ہیں جو لوگوں پر حملہ کرتی ہیں مگر انہیں مارتی نہیں یہ یرمیہ چھالیس باب کی تئیں سائٹ میں مصر کے خلاف کی گئی پیش گوئی سے ملتی ہے جہاں خدا فرماتا ہے وہ ٹڈیوں کی معنیت بے شمار ہوں گے لیکن میں انہیں کاٹ ڈالوں گا یہ نرسنگا ہمیں ایک اور پیغام دیتا ہے خدا گناہ کے خلاف صبر کرتا ہے لیکن ہمیشہ کے لیے نہیں جب وقت آتا ہے تو وہ فیصلے کا دن لے آتا ہے چھٹا نرسنگا عظیم جنگ مکاشہ کی کتاب نام باب کی تیرہ سے اکیسائٹ یہ وہ نرسنگا ہے جو انسانیت کے ایک بڑے حصے کی تباہی کی خبر دیتا ہے دریائے فرات کے کنارے سے چار فرشتے آزاد کیے جاتے ہیں اور ایک عظیم جنگ برپا ہو جاتی ہے یہ ہمیں یسایہ دس باب کی یاد دلاتا ہے جہاں خدا ایک قوم کو دوسری قوم کے خلاف کھڑا کرتا ہے تاکہ اس کے انصاف کو پورا کرے ساتواں نرسنگا خدا کی بادشاہی قائم مکاشوہ کی کتاب گیارویں باب کی پندرہ آئت یہ آخری نرسنگا ہے جو نہ صرف فیصلے بلکہ خوشبری کی بھی علامت ہے اس کے بجتے ہی ایک اعلان ہوتا ہے دنیا کی بادشاہی ہمارے خداوند اور اس کے مسیح کی ہوگی اور وہ اب تک بادشاہی کرے گا مکاشوہ کی کتاب گیارویں باب کی پندرہ آئت یہی وہ لمحہ ہے جس کا انتظار تھا ظلمت کی قوتیں گر چکی ہیں اور خدا کی بادشاہی مکمل طور پر قائم ہو گئی ہے یہ ساتوں نرسنگیں صرف خدا کے فیصلے کی خبر نہیں دیتے بلکہ وہ اس کے وعدوں کی تکمیل کی علامت بھی ہیں یہ ہمیں خبردار کرتے ہیں کہ وقت آ رہا ہے جب ہر گھٹنا جھکے گا ہر زبان اقرار کرے گی کہ خداون حقیقی بادشاہ ہے کیا ہم اس دن کے لیے تیار ہیں اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے اگر آپ کو برکت دی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کریں اور اس ویڈیو کے لنک کو بھی آپ اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے کیونکہ ہم اس طرح کی ویڈیوز اس یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کرتے رہتے ہیں خدا مند آپ کو برکت دے